میسر ہوتے ہیں اور جہاں ریاست قومی وسائل کی منصفانہ تقسیم کو یقینی بناتی ہے. پاکستان دنیا بھر کے تمام ممالک خصوصاً اپنے ہمسایوں کے ساتھ برابری کی بنیاد پر مثبت اور تعمیری تعلقات کی خواہش رکھتا ہے. جنوبی ایشیا کے عوام نے گزشتہ نصف صدی کے دوران تنازعات کی بڑی قیمت ادا کی ہے. جب تک خطے کے تمام ممالک ان تنازعات کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے معقول حل تلاش نہیں کر لیتے, اس وقت تک خطے کے عوام کو ترقی اور خوشحالی کی منزل سے ہمکنار نہیں کیا جا سکتا. ہماری حکومت نے با مقصد اور پرام مذاکرات کا راستہ اختیار کر کے کرنے کے لیے ہمیشہ پیش رفت کی ہے, لیکن بدقسمتی سے ہندوستان کے توسیع پسندانہ عزائم اس راہ میں رکاوٹ رہے ہیں. اقوام عالم کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس خطے میں تمام تنازعات خصوصاً کشمیر کے مسئلے کے حل کے لیے اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل و درآمد کے لیے ذریعے نکالنے پر زور دیں. اتنا بن پڑا, ہم سے جتنی کوشش ہو سکی ہم اس ملک کی بہتری کے لیے اپنا پورا زور لگائیں گے, اس کے مفادات کو اپنے مفادات پر کبھی ترجیح نہیں دیں گے. تمام تر منفی خیالات, منفی بات چیت کے باوجود ہم اس ملک میں مثبت پہلو تلاش کریں گے اور ان کو بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کریں گے, اور ہمارا جو بھی کام ہے اسے ہم جس بھی شعبے میں اسے ہم پوری ایمانداری سے کریں گے. اے اللہ, تو ہمیں کامیابی عطا فرما, بے شک تو ہمارا کارساز ہے. ہم پر وہ آزمائشیں نہ ڈال جو تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر